برای خوشحالی مولا باسلام علیه السلام خیلی سکر اسلام علیه مولا حسین علیه السلام بی بی زنب سلام علیه با آواز بلند نعره سلام सारे मेन माइक है या इसमें कैमरे के भी माइक है? कैमरे के भी एक मेन माइक एक है यहाँ राइट हैंड पर ठीक दुरुद पड़ी वहां के पास औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नादे अली شعبان مبارک ہو اور بالخصوص آج کے شب ظہور شہزاد علی اکبر علیہ السلام ابن امام حسین علیہ السلام دل کی گہرائیوں سے مبارک ہو. ساتھ ساتھ دعا کروں بانی جشن حسن بھائی کے لیے اور آپ تمام حاضرین کے لیے برادران محترم علی انصر بھائی کے لیے اور آپ تمام ہی وہ لوگ جو دام درم سخن قدم ہیں چاہے مائک والے ہوں ویڈیو والے ہوں جس نے بھی تعاون کیا ہے جشن میں مالک سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمایا اور اس عبادت کے صدقے تمام نیک اور جائز حاجات کو مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا کیونکہ آج کی شب بڑی حسین ہے خوبصورت ہے. درود پڑھیے گا محمد و آل محمد پر اللہ. آج چونکہ 11 شعبان کی شب ہے اور 11 شعبان کو اللہ نے حسین کی اس دعا کو قبول کیا کہ جو دعا نماز شب میں امام حسین مانگا کرتے تھے کہ اے خدا مجھے ایک ایسا بیٹا عطا کر جو شکل میں صورت میں شباہت میں گفتار میں رفتار میں ہو بہو میرے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شبیہ ہو. تو اللہ نے ایک ایسا بیٹا حسین کو عطا کیا جس کا نام علی اکبر رکھا گیا اور جس کو جس کی شکل ہو وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے مشابہ تھی. تو اب آئیے آج مولا کی بارگاہ میں جس طرح اللہ نے رسول کی شکل کی صورت میں علی اکبر عطا کیا ہم مولا حسین کو انہی کے نانا کی ایک نعت حدیث کی صورت میں پیش کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ دعا بھی کرتے ہیں. دعا یہ کلام ہے سب نے میرے ساتھ مل کر پڑھنا ہے جس جس جو جو اس ایمان میں اس عقیدے میں اس خواہش میں شامل ہے اور وہ خواہش کیا ہے کہ کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا بولیے گا ضرور کیونکہ معصومین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمارے ذکر میں تم اس دنیا میں بولو ہمارا وعدہ ہے حشر میں ہم تمہارے لیے بولیں گے. تو خاموش مت رہیے گا آخری آدمی تک بات سمجھ جائے تو بولنا ضرور ہے. کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا جاتا کاش میں
بولنا ہے, صرف میں نے نہیں آپ سب نے بولنا ہے, ہاتھ بلند کرو کس کی یہ خواہش ہے میرے ساتھ مل کر آخری آدمی تک. کاش میں دو پیمبر میں اٹھایا جاتا, ہاتھ سے کوشش بلند کرے گا جو چاہتا ہے رسول خدا کی زیارت ہو جاتی اس دور میں, صرف وہ شخص ہاتھ اٹھائے گا جس کو شوق نہیں ہے وہ بے شک ہاتھ نہ اٹھائے, ہاتھ سے تو اٹھائے گا سچے عاشق رسول ہے. کاش میں دو شریک کر رہے ہیں, وہ سارے مل کر بولے کاش میں دو پیمبر میں اٹھایا جاتا, ریت کی زیروں میں اللہ بدل دی مجھے, پھر مجھے راہ محمد میں بچھا. کاش میرا پیمبر میں اٹھایا جاتا. میری بہت بہت بارہ گزارش ہے انتظامیہ کے ان لوگوں سے جو دروازے کے پاس کھڑے ہیں, میں اس طرح ہاتھ باندھ کے بڑے ادب کے ساتھ ریکویسٹ کر رہا ہوں, کیا کسی مومن کو اندر پھیلاتے ہوئے آنے مت دیجیے گا, جیسے ہمارے بھائی آ کر بیٹھے, یہ بے ادبی ہوتی ہے محفل کی, تو جہاں کھڑے وہیں کھڑے رہے, آگے جگہ نہیں ہے, آپ مومنین کو ڈسٹرب کرتے ہوئے پھیلانتے ہوئے آ رہے, آپ یہ طریقہ نہیں ہے بیٹا, میری بات کا برا مت ماننا, آئندہ خیال رکھنا کہ محفل میں آنے کا ادب کیا ہوتا ہے, برائے مہربانی کرام میں شریک رہیے. کاش میں دو
ذکر رسول اور آل رسول میں بولیں گے تو بڑے بخت ملتے ہیں. ہمارا بھائی چھوٹا الطاف سہروردی 2 سال پہلے سمر ٹی وی پہ ناز کمپٹیشن جیت کے آئے ہیں اور ان کو سمر کی طرف سے بہت سارے انعامات بھی ملے ہیں اور ایک گاڑی بھی ملی ہے. یہ بہت چھوٹا سا صدقہ ہے رسول اللہ خدا کی عبادت کا. تو اپنی محفلوں کو ذکر رسول اور آل رسول سے مؤثر کرتے رہیے, پھر دیکھیں دنیا بھی ملتی ہے اور آخرت بھی ملتی ہے. مل کر سارے بولو کاش میں بہت بڑا نام ہے ان کا اور ہمارے سینئر نوخانوں میں شامل ہے. بڑی عزت میں کرتا ہوں, میرے مجھے چھوٹے بھائیوں کی طرح بچوں کی طرح پیار کرتے ہیں. وہ پہلی سال سے شیف لے آئے ماشاء اللہ. وہ پہلی صاحب کا آنا میرے لیے بہت سعادت کی بات ہے اور ظاہر ہے کہ جب کوئی سینئر کوئی بڑا آ کر بیٹھ جائے تو چھوٹے کو حوصلہ ملتا ہے. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائے. اجازت ہے میں کاش میں دو ان کے میں ان کو ہی سنایا
روبرو ہوئے کہ میں ان کو ہی سنا زلیخا ہے جاگ رہے گی
پیچھے والے سمجھ میں آ رہے ہیں شیر سب کو بولنا ہے شیر سمجھ میں آئے تو حق ادا کرنا خاموش مت بیٹھنا معصومین فرماتے ہیں ہمارے نام میں دنیا میں بولو گے آخرت میں ہم تمہارے لیے بولیں گے تو بولنا ضرور سنا ہے آج تو سختی میں خود زلیخا ہے کون زلیخا کہ سنا ہے آج تو سختی میں خود زلیخا ہے کہ حسن والے بھی جن کو ٹھہر کے دے ابھی میری طرح دیکھ کر شیر سنیں شاید میں اسے ادائیگی کر پاؤں شاید سنا ہے حسن سے اکبر کے یوں ہوئے مدہوش سنا ہے حسن سے دیکھ رہے مطلب سنا ہے حسن سے اکبر کے یوں ہوئے مدہوش سنا ہے حسن سے اکبر کے یوں ہوئے مدہوش فرشتے اپنے پروں کو قطر کے دے سنا ہے آج سنا بہت بڑا شعر پیش کر رہا ہوں سنا ہے آج بہت خوش ہے فاطمہ زہرا سنا ہے آج بہت خوش ہے فاطمہ زہرا سارے وہ خاندان کے پجاری بیٹھے ہوئے کہ جو حسن نے جو حسن کائنات کا سب سے حسین حسن تھا اور وہ حسن تھا سارا سمیٹ کر رسول خدا کی شکل میں اللہ نے پیش کر دیا اور وہی شفیع حسین کے بیٹے کی صورت پیسا کر دی تو سنا حسن کا معبود دل میں ہے مظہر سنا ہے حسن کا معبود دل میں ہے مظہر صرف توجہ کرنا سنا ہے حسن کا معبود دل میں ہے مظہر تو آج اپنے ہی دل میں اتر کے دیکھتے ہیں سو آج اپنے ہی دل میں اتر کے دیکھتے ہیں سو آج اپنے ہی دل میں اتر کے دیکھتے ہیں سلامت ہیں اب میں ان اپنے بھائیوں کے لیے چار حصے پڑھ رہا ہوں اور یہ بات اعلان کر کے کہہ رہا ہوں کہ مجھے کسی کے عقیدے پر بھی شک نہیں ہے لیکن تھکن کی وجہ سے کسی کی وجہ سے ذہن کہیں گھوم رہا ہے اور خاموشی ہے وہ خاموشی توڑنے کے لیے پیش کر رہا ہوں اور جو بولے گا پھر پوری دنیا کو جا کر یہ پیغام دینا کیا کہ علی کے نام پہ ہر آدھا نصب بول دے گا شاید اگر ضلع سکوین صاحب کے چار مصرے ہیں علی کے نام پہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے علی تجھ سے بغض رکھے گا ہی وہ کہ جس کے شجرے میں کھوٹ ہوگا اے علی اگر تیرے دشمن تیرے بغضی نہ ہو تو خدا جہنم کا تصور ہی نہ کرتا تو علی کے نام پہ ہر آدھا نصب بولے گا وہ بی بی نہیں بولے گا تو کب بولے گا علی کے نام پہ ہر مصر آپ کی نظر کر رہا ہوں اس مصر کو کیسے برباد کرانے والا کہ سب کیا آپ جانتے ہیں علی کے نام پہ ہر آنا نصب بولے گا وہ بی بی نہیں بولے گا تو کب بولے گا ارے نعرہ حیدر کا لگا شجرے پر رکھنے کے لیے جو ابھی تک نہیں بولا ہے وہ آپ
ये लो, ये मेरे भाई पकड़ो, मोल जरूर पड़ेगा मोहम्मद वाले बिलाल काजमी साहब के चंद शेर अशार पेश करो मेरे भाई, इसी खामोशी को तोड़ने के लिए सब आपको सिखाया, आपका एहसान है कि आप जिक्र हैदर, जिक्र हैदर सभी चेहरों को निशान देता है। बिलाल काजमी साहब बहुत अच्छे शायर हैं, हिंदुस्तान के जाकिर भी हैं, वो जो पढ़ते हैं वैसा मैं पढ़ नहीं सकता, लेकिन चाहता हूँ शेर मुझे पसंद है आपके दरमियान पढ़ सकूँ, शायद इस अंदाज से पढ़ सकूँ कि हाथ अदा हो जाए। जिक्र हैदर सभी चेहरों को निशान देता है, सभी चेहरों को, सभी सभी चेहरों को निशान देता है, जिक्र हैदर सभी चेहरों को निशान देता है, नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। जिक्र हैदर सभी चेहरों को निशान देता है, नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। तो अपने जो खामोश बैठे हो अब तक, अपने लब संगे धरे शाह पे मलते रहिए, अपने लब संगे धरे शाह पे मलते रहिए, ये वो पत्थर है जो गूंगे को जबान है। देता है नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है, अपने लब संगे धरे शाह पे मलते रहिए, ये वो पत्थर है जो गूंगे को दबा देता है। अंसर भाई ये फटाफट दो शेर हैं, फटाफट से एक साथ समाप्त कीजिएगा। मौला सैयद सज्जाद की अजान खुतबे को दबाने के लिए जब यजीद में हर तरफ से अजानें कहलवाई थी कि सैयद सज्जाद मौला की आवाज बच जाए, इन अजानों की गूंज में कई अजानें यजीद ने दिलवाई, दिलवाई क्यों थी समाप्त कीजिएगा। या मौला सज्जाद बाबे अजमत में तेरे ये है दलील रोशन, अजान में भी इनका जिक्र, तू इनकी आवाज दबा रहा है। बाबे अजमत में तेरे ये है दलील रोशन, बाबे अजमत में तेरे ये है दलील रोशन, तेरा दुश्मन भी तेरे हक में बयान देता है। बाबे अजमत में सुना के मिसरे, बाबे अजमत में तुम्हें कुरान हुसैन का वास्ता है, समझ के बोलना और बोलना अगर बात समझ में आ जाए तो बाबे अजमत में क्या माना सही सच्चा। बाबे अजमत में तेरे ये है दलील रोशन, तेरा दुश्मन भी तेरे हक में बयान देता है। अरे बौखला हक तेरे खुतबों के सबब थी सच्चा, वरना काफिर भी कभी हुक्मे आजा। शाम चढ़ाई के वास्ते आई बात
بے وفائی کے واسطے، باطل کے ان صفوں کی صفائی کے واسطے آئی ہوں ملک شام چڑھائی کے واسطے. تو بھی کہتی ہے تنہا نہ جانیو، تنہا نہ جانیو کہ یہ پہرے میں آئے ہیں، میں تو کہ شہ سوار میرے ساتھ، میں تو کہ شہ سوار میرے ساتھ آئے ہیں، میں تو کہ شہ سوار میرے ساتھ آئے ہیں، شہ سوار میرے ساتھ آئے. سننا توجہ کے ساتھ، بھی کہتی ہے اے شامیوں تمہارے ہیں دل کس قدر سیاہ، خوشیاں منا رہے ہو پسے قتل دی پنا، ارے آیات محکمات سے انکار آہا، کہتے ہو کچھ نہیں ہے قیامت کی نہیں آئے گی، کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، سنو دے گی بیٹی کا جواب، کہتے ہو کچھ نہیں ہے قیامت کی بات کا، میں بھی دلیل عدل خدا دینے آئی ہوں، سرور کے قاتلوں کو سزا دینے، سرور کے قاتلوں کو سزا دینے آئی ہوں، سرور کے قاتلوں کو سزا دینے آئی ہوں، سرور کے قاتلوں کو سزا. اب سنیے، بیوی نے کیا کام کیا تھا؟ بیوی کہتی ہیں اسلام کی حیات کو، اسلام کی حیات کا عنوان رقم کیا، توجہ رہے گا ایک لفظ پر، اسلام کی حیات کا عنوان رقم کیا، حق کے نشان کو اور بھی کچھ محترم کیا، ارے جس کے لیے یزید نے شانہ قلم کیا، تو نے اسی علم کو، یا میری بیوی تو نے اسی علم کو دوبارہ دکھلاؤں کر بندھے ہوئے ہاتھوں کا اقتدار، توڑوں بس ایک آنکھ میں خیبر ہزار بار، جذبے وفا شعار ہیں دل فاطمہ بیکار، پوچھو نہ وہ تراب کی بیٹی کا اختیار، پوچھو نہ وہ تراب کی بیٹی کا اختیار، پوچھو نہ وہ تراب کی بیٹی کا، مثال دوں چھوٹی سی مثال اگر بازوں کے زور کے دوں، بی بی کہتی ہے گھر بازوں کے زور کی ادنا مثال دوں، ساتوں طبق زمین کے پلک پر اونچا، ابھی بھی کہتی ہے جب بی بی یہ خطبہ دے رہی تھی، لال قاضی صاحب کہتے ہیں کہ ہم اپنے ماں باپ کے سلبوں میں یہ خطبہ، ہم نے بی بی سے سوال کر دیا، بی بی یہ لہجہ، یہ گفتار، اب سماج کی جگہ، یہ کھنگرج، یہ گونج، یہ جھنکار مرحبا،
توجہ رہے شعر پر بولنا ضرور, ہر لفظ پر ایک ایک لفظ پر. یہ گھن گرج, یہ گونج, یہ جھنکار مرحبا, یہ زیر و بم, یہ لہجہ گفتار مرحبا, یہ زلزلہ, یہ شور, یہ للکار مرحبا. ارے یہ مرحبوں کا قتل, یہ بیکار, یہ مرحبوں کا قتل, یہ بیکار مرحبا. یا ثانیہ زہرا حیدر سے یا خدا کے یہاں سے منگائی ہے, ارے لہجے کی زلفے کار کہاں سے. ایک ہجوم تھا شام کے بازار میں, اس ہجوم میں علی کی شیر کی بیٹی پہنچی ہے تو کیا ہوا, وہ امڑا ہوا ایک مجمع, امڑے ہوئے ہجوم کو بے جان کر دیا, امڑے ہوئے ہجوم کو بے جان کر دیا. بازار کو جہاد کا میدان کر دیا, تاریخ ہست و بود کو حیران کر دیا, تاریخ ہست و بود کو حیران کر دیا. ارے تقریر سے دمشق کو ویران, تقریر سے دمشق کو ویران کر دیا, دمشق کو ویران کر دیا. ارے ٹنکے بجا بجا کے, ٹنکے بجا بجا کے حیات شہید کے, ارے دفنا دیا یزید کو گھر میں. بیٹی بھی علی ہے, تو شارہ ایک کردار حسین ابن علی ہے. منزلت جناب سیدہ زینب کبریٰ بلند درشن. اللہ اکثر بات کہی جاتی ہے اردو میں, تو مثال دیکھ اس کی, بھائی کوئی بات نہ ہو تو موقع محل دیکھ کر کہو, موقع محل دیکھ کر یہ چیز ہوگی, موقع محل دیکھ. اب یہ لفظ محل سے کر رہے ہیں, کہتے ہیں کہ شامی محل میں آن کے بیٹھے جو بے محل. آپ بچوں کو بتاتے چلو ایک جملہ, اس میں ایک لفظ آئے گا, طائر کہتے ہیں پرندے کو, اجل کہتے ہیں موت کو, بڑے سب جانتے ہیں, بچے بھی تاکہ لطف اندوز ہوں اس ڈیٹ سے, کہ شامی محل میں آن کے بیٹھے جو بے محل, دانے سمجھ کے چگنے لگا طائر اجل, ایک شور کا بلال صفوں میں سنبھل سنبھل, ارے کرسی نشین خاک پہ گرتے ہیں منہ کے بل, کرسی نشین خاک پہ گرتے ہیں منہ کے بل, کرسی نشین خاک پہ گرتے ہیں منہ کے بل. اور لفظوں کے کرس, لفظوں کے گرز ظلم کے سر پھوڑنے لگے, لگتا ہے پھر بتوں کو علی توڑنے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سب نے آواز بلند میری بات کا جواب دینا ہے, خاموش کوئی نہ بیٹھے, سب نے میری بات کا جواب دینا ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اپنی محفلوں کو ذکر علی سے زینت بخشو, ہے نہیں ہے؟ ذکر علی عبادت ہے. ہاتھ بلند کر کے بتاؤ کون کون اس ایمان پر قائم ہے, ہر مسلمان قائم ہے اس بات پر, تو ذکر علی کی محفل ہے تو پھر ہوتا کیا ہے, ہر فقیر صفت مرنگ آ کر بیٹھ جاتا ہے اور پھر ہم وہاں کر کیا کہتے ہیں, فقیروں کا بھی کیا چاہے جنت.
گرمی ہے, گرمی میں لوگ کم آئیں گے, لیکن اس بات کا ثبوت آپ نے دے دیا جو شعر کی صورت میں پیش کر رہا ہوں کہ کوئی موسم کوئی بھی وقت کوئی بھی علاقہ ہو جہاں ذکر علی چھیڑا وہاں دیوان سب قبر میں موجود ہیں,
سوال پیدا ہوتا ہے, سوال اس وقت بھی ہوا کہ نظامت کے لیے کون آئے گا, نظامت کے لیے کون آئے گا. سب نے کہا دیکھو کون اچھا بولتا ہے, کس کے پاس سچے الفاظ ہیں, کسی کی سزا آئی توجہ رکھنا, کسی کی سزا آئی کہ پہلے دیکھ لو اس کے پاس زبان ہے بھی یا نہیں ہے. علی مولا کو جلال آیا, علی مولا نے کہا تم کیا سمجھتے ہو میرا ذکر کرنے کے لیے زبان ہونا ضروری ہے. سنو علی مولا نے پھر بلایا کس کو, نظامت کی حسن بھائی نے جو محفل کرائی ہے تو مولا علی کو دعوت دی ہوگی. یہ الگ بات ہے کہ ہماری آنکھیں مولا کو نہیں دیکھ پا رہی, کس کا ایمان ہے کہ مولا محفل میں آئے ہوں گے, ہاتھ بلند کرو. یقین کرو جب آئے ہوں گے تو مولا ہماری ہر محفل میں ہمارے ساتھ ساتھ ہوں گے, جیسے آپ بیٹھے ہو ویسے مولا بیٹھے ہوں گے. آپ درود پڑ رہے ہوں گے آپ کے ساتھ مولا درود پڑ رہے ہوں گے, آپ واہ واہ کر رہے ہوں گے مولا واہ واہ کر رہے ہوں گے, یہ میرا ایمان ہے. آپ سبحان اللہ کہو گے مولا بھی سبحان اللہ آپ کے ساتھ جڑ کے کہہ رہے ہوں گے. تو ایک مولا کی آمد پر فرق شگاف نارا, اس علی پور چٹا کی تاریخ کا یادگار نارا, تاکہ مکہ سننے کے بعد افسوس نہ ہو کہ پہلے ہم نے نارا کیوں نہیں لگایا. آخری اندر تک باہر والے اندر والے جن کو میں نہیں دیکھ رہا, امام زمانے کی آنکھ دیکھ رہی ہے, پورے کلیجے کی طاقت سے دونوں ہاتھ بلند کرتے پڑا شگاف نارا. مختصر کلام میں آپ نے میرے ساتھ مل کر انوالو رہنا ہے, ساتھ مل کر بولنا ہے,
کیونکہ بی بی سیدہ کی سنت پر عمل کرنا دوسروں کے لیے دعا کرنا نہ جانے کس کی دعا سے ہماری دعا قبول ہو جائے گی، کہ بی بی ہمیشہ دوسروں کے لیے دعا کرتی تھی، اس لیے کہ تم دوسروں کے لیے دعا کرو گے خدا تمہارے لیے مزید راستے کھولے گا۔ بی بی سیدہ نے پوری زندگی صرف دو لوگوں کو مانگا، دو لوگ مانگے، کون؟ ایک علمدار اور ایک آزادار۔ علمدار نام پڑھنا، آزاداروں کے ہاتھ اتنی جلدی ختم کیا اور میرے ساتھ مل کر اس ذکر مولا کے صدقے
اس محفل کو معراج کرائی آپ نے, میرے بعد اس محفل کو معراج کرائیں گے عبید علی صاحب, واسر جنبی صاحب, مولانا کے بہت اچھے قصیدہ خان بھی ہیں, ذاکر بھی, مولانا کو زندگی عطا فرمائے. ابھی محفل ختم نہیں ہوئی, ابھی محفل شروع ہوئی ہے, اس محفل کو یہ آگے انہوں نے لے کر جانا ہے, بہت اس سے کئی درجہ اچھا پڑھنے والے ہیں, تو ہاتھ پتہ میں بلند کر کے پورے کریں گے تک سے سارے آخری آدمی تک کوئی ہاتھ نہیں چلے رہے, پوری پہلے اچھے کے ساتھ پڑھنا ہے. علی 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 مزہر کا ایمان ہے مولا, ہاتھ کی آواز بھی تو ہے, مصرع اپنی نظر کرنا, اوپر بات اپنی کرانا ہے, مالا کے ساتھ
تشریف رکھنے پر. یکم جون کو اسی بارگاہ میں ٹھیک 8 بجے مجھے شروع ہو جائے گی, جس میں جناب آغا علی حسین امی حاج جی ناصر عباس روڈ تک حافظ صدق حسین حکیم حسین امی غلام شاہد یار عامر عباس ربانی شوکت رضا شوکت عطا حسین مہاجر اور بھی ملک بھر کے نام ارزا کر مانگتا فرمائیں گے. 3 مئی نماز مغرب کے بعد مجلس حضرات کی چک میں شروع ہوگی, جس میں جناب کامران عباس بھی ہے, علی عباس عسکری رضوان حضرت قیامت اور ملک کے نام عمر خان زیشان جعفری قربان جعفری وہ نرخانی کریں گے اور ماتمداری ہوگی. اب آپ کے سامنے بہت ہی پیاری ذاکری شہر آل عمران قاری الحسین ذاکر جناب عباس رضا چنوی صاحب مولا کا جشن پڑھیں گے, اور ان کے بعد ملک کے نام نور خان جناب بکولی صاحب وہ بھی ممبر پہ تشریف فرمائیں, وہ بھی اپنے مخصوص انداز میں مولا کا جشن پڑھیں گے. جناب عباس رضا چنوی صاحب کھلوتے ہو یا بیٹھے ہو سارے رب وفا تھی ساری نوکری پاک بار بار منظور کرو بانے جرسی اگر تاری اجازت ہوئی تو میں بھی تھوڑا جہا پڑھ لوں